السلام علیکم، میرا نام ہے ایلن کیسلر. امریکہ میں بیٹھ کر میں ہمیشہ پاکستان کے بارے میں سوچتا رہتا ہوں، کیونکہ بچپن میں میں پاکستان میں رہتا تھا. لیکن اس کے علاوہ مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ پاکستان ایک عام ملک نہیں ہے. بس ایک بات ابھی پتہ چلا کہ 14 اگست 1947 وہ 27 رمضان جمعہ تھا. 27 رمضان کو عام طور پر شب قدر مانا جاتا ہے، تو یہ انگریزوں نے نہیں کیا جان بوجھ سے، لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے کروایا. تو ملا ناصر الدین سے ایک شخص نے آریتن گدھا مانگا. ملا نے بہانہ بنایا کہ وہ آج صبح ہی ایک دوست مانگ کر لے گیا. اتنے میں اندر سے گدھے کی آواز آئی. دوست نے ملا سے کہا، گدھا تو اندر موجود ہے. ملا غصے سے کہا، عجیب انسان ہو، انسان کی بات کا تمہیں یقین نہیں آ رہا اور ایک جانور کی آواز کا یقین کر رہے ہو. تو اس دنیا میں ہم کس کو مانیں؟ بہت سارے لوگ پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان پاکوں کا ستھان ہے. پاک لوگ پاکستان میں جمع ہو کر اسلامی پاک پھر قائم کر دیں گے. اللہ حافظ.